کہو علی مولا, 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 علی مامن استو مرم غلام علی, کہو علی مولا, علی مولا, کہو علی مولا, علی مامن استو مرم غلام علی, کہو علی مولا, کہو علی مولا, کہو علی مولا, کہو علی مولا. کیوں پلاتے نہیں بے شیر کو آداب پانی؟ حضرات, یہ نوحہ جو میں آپ کے حوالے کر رہا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ ایک 6 مہینے کا بچے کو کتنا پانی چاہیے تھا کربلا میں, وہ بھی فوج یزید نے ظالموں نے اسے نہیں دیا. اس ذیل میں اس نوحے کو آپ حضرات سماعت فرمائیں گے اور انشاءاللہ مصائب ہوں گے, سماعت فرمائیے. کیوں پلاتے نہیں بے شیر کو آداب پانی؟ یہ وہ بچہ ہے جو کہہ بھی نہیں سکتا پانی. کیوں پلاتے نہیں بے شیر کو آداب پانی؟ تم جو پیتے ہو اسی کا ہے یہ صدقہ پانی. اس لیے مانگ رہے ہیں شہ والا پانی. یہ وہ بچہ ہے جو کہہ بھی نہیں سکتا پانی. گھٹ نہ جائے گا جو ایک بوند بھی دے دو گے اسے, ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی, ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی, ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی. گھٹ نہ جائے گا جو ایک بوند بھی دے دو گے اسے, ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی, ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی, ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی. اس پہ جو عالم غربت ہے وہ سب جانتے ہو, کس قدر پیاس کی شدت ہے وہ سب جانتے ہو, یعنی اصغر کی جو حالت ہے وہ سب جانتے ہو. گھٹ نہ جائے گا جو ایک بوند بھی دے دو گے اسے, ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی, ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی, ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی. بندش آب کئی روز سے ہے پیاسوں پر,
ایک قطرہ نہ ملا ہو گئے 24 پہر، جب لب تشنا دہانی سے ہے ننھا اصغر، گھٹ نہ جائے گا جو ایک بوند بھی دے دو گے اسے، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، بے خطا جان کے کچھ رحم کرے لشکر شام، شاید اس واسطے بشیر کو لائے ہے امام، کر چکا تشنا دہا پیاس کی حجت بھی تمام، گھٹ نہ جائے گا جو ایک بوند بھی دے دو گے اسے، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، لشکر ظلم میں احساس خطا ہے کہ نہیں، غیرتیں کیا ہوئی کچھ شرم و حیا ہے کہ نہیں، یہ تو بتلاؤ تمہیں خوف خدا ہے کہ نہیں، گھٹ نہ جائے گا جو ایک بوند بھی دے دو گے اسے، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، پیاس سے سوکھتا ہے خون پسینہ اس کا، حال ہے ماہی بے آب کے جیسا اس کا، کیا نظر آتا نہیں تم کو تڑپنا اس کا، گھٹ نہ جائے گا جو ایک بوند بھی دے دو گے اسے، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، خیمہ شہ میں مسلسل ہے آتش کا منظر، کب سے بے شیر ہے یہ خشک ہے شیر مادر، پیاس کی کون سی حد ہے جو نہ گزری اس پر، گھٹ نہ جائے گا جو ایک بوند بھی دے دو گے اسے، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، لشکر شام کی تقسیر ابھی باقی ہے، ظلم پر ظلم کی تدبیر ابھی باقی ہے، وہ کڑکتی ہے کماتی ابھی باقی ہے، گھٹ نہ جائے گا جو ایک بوند بھی دے دو گے اسے، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، ظلم خورشید و کلیم ایسا نہ دیکھا نہ سنا، جیسی بیداد سے چھ ماہ کا بچہ گزرا، پھر نہ فریاد رہی اور نہ یہ شکوہ ہی رہا، گھٹ نہ جائے گا جو ایک بوند بھی دے دو گے اسے، ایک بچے کو بھلا چاہیے کتنا پانی، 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 خورشید اپنی اس شخصیت کا نام ہے جب ہندوستان میں لوگ کیسٹیں نہیں جانتے تھے، نہائے کیسٹ نہاتی ہیں نہائے کی،
اس وقت پریسیڈنٹ ہندوستان میں خورشید افریدی صاحب کی آتی تھی. یہ ہمارے ابو ذر بھائی بہت بڑا کام کرتے ہیں, جگہ جگہ پہ عہدیداروں کی عہدیداری کو اپنے کیمرے میں قید کر کے پوری دنیا میں نشر کر رہے ہیں. اللہ ان کو سلام کرتے ہیں. کہتی تھی مادر اے میرے اسگر, ہوتی ہے صبح آذان دو. کہتی تھی مادر اے میرے اسگر, ہوتی ہے صبح آذان دو. ہوگا بپا کچھ دیر میں محشر, ہوتی ہے صبح آذان دو. کہتی تھی مادر, یہ کلام حضرت میں نے اسے 25 سال پہلے پڑھا تھا, لیکن رضا بھائی کی فرمائش ہے اور شیعہ یونٹ کی طرف سے بھی فرمائش ہے کہ یہ نوحہ میں پڑھنے مادر اے میرے اکبر, ہوتی ہے صبح آذان دو. کرتے ہیں سیکل تیغ کے اوپر,
پر غش میں پڑے ہیں عابد مضطر، جھولے میں چپ ہے ننھا سا اصغر، ٹوٹ نہ جائے ذات کا ساغر، ہوتی ہے صبح اذان دو، کہتی تھی مادر اے میرے اکبر، ہوتی ہے صبح اذان دو، اشہد ان امیر المومنین و امام المتقین علی ولی اللہ و وصی رسول اللہ و خلیفته بلا فصل، اشہد ان امیر المومنین و امام المتقین علی حجت اللہ، کہتی تھی مادر اے میرے اکبر، ہوتی ہے صبح اذان دو، دیکھ ادھر معصوم سکینہ، آنکھ میں آنسو ہاتھ میں کوزہ، جس کے لبوں پر پیاس کا دریا، آئی ہے کہنے تم سے یہ بیٹا، جانے تمنا جانے خواہر، ہوتی ہے صبح اذان دو، کہتی تھی مادر اے میرے اکبر، ہوتی ہے صبح اذان دو، حیا للصلاح، حیا صبح اذان دو، حال برا ہے پیاس کے مارے، پھر بھی ہنسی ہے لب پہ تمہارے، آ جا رے آ جا راج دلارے، بوڑھی ماں کی آنکھ کے تارے، وقت بہت ہے کم میرے اکبر، ہوتی ہے صبح اذان دو، کہتی تھی مادر اے میرے اکبر، ہوتی ہے صبح اذان دو، حیا للفلاح، حیا اکبر، ہوتی ہے صبح اذان دو، شام سے پہلے خشک گلے پر تیرے چلے گا شور کا خنجر، اور تمہاری دکھیا مادر بہن کرے گی لاش کے اوپر، پھر نہ کہوں گی میں تمہیں دل بر، ہوتی ہے صبح اذان دو، کہتی تھی مادر اے میرے اکبر، ہوتی ہے صبح اذان دو، حیا لا خیر العمل، حیا
خیالا خیر العمل جی تھی مادر اے میرے اکبر ہوتی ہے صبح زانی دو کیسے لکھے گلشن وہ منظر آئے آزاد نے جو اکبر نکلا زبان سے اللہ اکبر کھول دیے سیدانیوں نے سر فرش پہ کہہ کر گر گئی مادر ہوتی ہے صبح اذان دو کہتی تھی مادر اے میرے اکبر ہوتی ہے صبح اذان دو چاہنے والے کو بخشوا دوں گی میرے حسین کو روتے رہو دعا دوں گی تمہارے عشق بڑے معتبر ہیں میرے لیے یہی تو مرہم زخم جگر ہے میرے لیے تمہارے عشق بڑے معتبر ہیں میرے لیے یہی تو مرہم زخم جگر ہے میرے لیے رسول کو انہیں عشقوں کا واسطہ دوں گی میرے حسین کو روتے رہو دعا دوں گی ہر ایک چاہنے والے کو بخشوا دوں گی میرے حسین کو روتے رہو دعا دوں گی دلوں کا درد لبے التجا پہ رکھ دینا تمام حاجت فرش عزا پہ رکھ دینا دلوں کا درد لبے التجا پہ رکھ دینا تمام حاجت فرش عزا پہ رکھ دینا ہر ایک دامن امید کو سجا دوں گی میرے حسین کو روتے رہو دعا دوں گی ہر ایک چاہنے والے کو بخشوا دوں گی میرے حسین کو روتے رہو دعا دوں گی گلو خشک پہ خنجر بھی میں نے دیکھا ہے وہیں پہ لاش بے سر بھی میں نے دیکھا ہے گلو خشک پہ خنجر بھی میں نے دیکھا ہے وہیں پہ لاش بے سر بھی میں نے دیکھا ہے بتاؤ کیسے میں کر بلا بھلا دوں
دوں گی میرے حسین کو روتے رہو دعا دوں گی ہر ایک چاہنے والے کو بخشوا دوں گی میرے حسین کو روتے رہو دعا دوں گی میرے شہید کے غم خار بن کے آؤ گے جو کربلا میں عزادار بن کے آؤ گے میرے شہید کے غم خار بن کے آؤ گے جو کربلا میں عزادار بن کے آؤ گے تمہارے واسطے فرش عذاب بچھا دوں گی میرے حسین کو روتے رہو دعا دوں گی ہر ایک چاہنے والے کو بخشوا دوں گی میرے حسین کو روتے رہو دعا دوں گی کلیم تحفہ غم حق پر صداری ہے جو قوم آج بھی مصروف آہزاری ہے کلیم تحفہ غم حق پر صداری ہے جو قوم آج بھی مصروف آہزاری ہے اسے میں سایہ رحمت میں آسرا دوں گی میرے حسین کو روتے رہو دعا دوں گی ہر ایک چاہنے والے کو بخشوا دوں گی میرے حسین کو روتے رہو دعا دوں گی